बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कराम बहुत ही तरीन खबरें आ गई, खबरें इंतहाई में इस वक्त स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से इंतहाई तरीन खबरें आ रही है। स्ट्रीट मूवमेंट के मामलात सरगर्म हो चुके हैं। जो मतलब जो जो एहतजाज की कॉल दे रखी गई है ना लॉन्ग मार्च के, उसके हवाले से मतलब जो है ना वो स्ट्रीट मूवमेंट वो सरगर्म है। और मतलब खान साहब की रिहाई के लिए इस वक्त सोहेल खान अफरीदी साहब मैदान में उतरे हुए, उससे मुतालिक भी कुछ खबरें आई है। लेकिन उससे पहले जो है आलमी सतह से एक इंतहाई तरीन खबर आई है। आलमी सतह से जो नामवर कप्तान है ना, उन्होंने खान साहब के सेहत के हवाले से फिर से पाकिस्तानी हुकूमत को मुखातिब करते हुए एक खत लिखा है और उसमें पाकिस्तानी हुकूमत को मुखातिब किया गया है। इंतहाई तरीन बात उस खत के अंदर की गई है। ये जो है 22 नामवर कप्तानों ने यह खत लिखा है मुश्तरका तौर पर। ये जो खत है ना, तरीन क्रिकेट की दुनिया के 22 मायानाज कप्तानों ने इमरान खान को फिलफौर इलाज की सहूलत मुहैया कर दे, उन्हें ज़ाती डॉक्टर्स की मौजूदगी में अस्पताल मुंतकिल कर दे और फैमिली से मुलाकात करवाने का मुतालिबा मतलब कर दिया। 22 मायानाज कप्तानों ने खत लिखकर मुतालिबा किया। अफसोस इन 22 में से एक भी पाकिस्तानी नहीं है। कि अफसोस की बात है कि इन 22 कप्तानों में एक भी पाकिस्तानी नहीं है। ये इंतहाई अफसोस का मकाम है। और ये जो 22 जो है कप्तान है, इसमें ज़्यादातर जो है इंग्लिश ममालिकों के कप्तान है, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया और भारत से भी कप्तान मतलब इनके अंदर शामिल है। इसमें जो है वो मिकी आर्थर है, एलेक्स ब्लैकवेल है, एलन बोल्डर है, माइकल ब्लेयर है, ग्रेल चैपल है, एन चैपल है, ब्लैंड क्लार्क है, ये जो है सर एलेस्टर कुक है, ये पद्मा भूषण सुनील गवास्कर है, ली ग्रैंडमोन है, एडम गिलक्रिस्ट है, डेविड गोवर है, किंग होग्स है, नासिर हुसैन है, ये सर क्लिव लॉर्ड क्यूब एम्स है, ये सख्त नाम है। ये पद्मा भूषण कपिल देव नेखल है, दिशम मान्या अर्जुन रानाटुंगा है, सर एंड्रू स्ट्रेस है, पद्मा शेर है, दिलीप विंग सरकर है, स्टेप हैंड वॉक है, ऑस्ट्रेलिया मतलब 2004 के एक कप्तान जो है स्टिक वो है, जॉन राइट मिब है। ये मतलब 21 के 22 नामवर कप्तान है ना, जिन्होंने खान साहब के सेहत के मुतालिक खत लिखा है। इसमें भारतीय कप्तान भी शामिल है। लेकिन अफसोस की बात है कि कोई पाकिस्तानी नाम मतलब नामवर कप्तानों का नाम इसमें शामिल नहीं है, जबकि इसमें भारत से भी कप्तान है और इंग्लिश जो ममालिक है इसमें खुसूसन जो बरतानिया है वहाँ से है और मतलब जो है ना ऑस्ट्रेलिया है वहाँ से है। यहाँ मतलब इन जगहों से ये कप्तानों ने ये खत लिखा है। इंतहाई तरीन खबर है। सोहेल अफरीदी ने आज बुनीर के जलसे में वाज़ेह कर दिया कि वो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करते हैं, लेकिन परसों इमरान खान के बारे में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद न होने की जिम्मेदार वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है। ये जो है इंतहाई तरीन बात की गई कि सोहेल खान अफरीदी साहब ने आज वाज़ेह कर दिया कि वो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करते हैं और करते रहे हैं, अब मतलब आगे भी करेंगे। लेकिन जो खान साहब को मतलब जो है ना वो सेहत के जो मामलात पर अदालत से हुक्म आया और अदालत के हुक्म को मतलब रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया, इसके जो है ना जिम्मेदार वो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और मतलब जो है मियाँ शहबाज शरीफ, ये दोनों मतलब जो है ना वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब, ये दोनों इसके मतलब जिम्मेदार है। ये जो है इंतहाई तरीन बात की गई है उनकी जानिब से। ये जो है बुनीर में मैदान सज चुका है। बुनीर में हज़ारों अफराद सड़कों पर निकले हुए हैं। अलीमा खान ने इससे कबल 21 जुलाई की बुनीर में तारीख स्ट्रीट मूवमेंट की थी। ये जो है इंतहाई तरीन बात की गई कि बुनीर में मतलब आवाम सड़कों पर निकल आए, मैदान सज चुका है। आवाम ने जो है ना वो स्ट्रीट मूवमेंट के अंदर इंतहाई तरीन मतलब किरदार अदा किया है। इससे पहले जो स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से अलीमा खान साहिबा 21 जुलाई पर पहुंची थी ना, वहाँ भी उनका मतलब भरपूर इस्तकबाल किया गया। और अब जो है
سہیل خان افریدی صاحب مطلب جو ہے نا جو ان علاقوں کا دورہ کر رہے تو جگہ جگہ عوام ان کا استقبال کرتی ہے. منیر سہیل افریدی کے پہنچنے سے پہلے ہی لوگوں کی بڑی تعداد مطلب وہاں پہنچی اور مطلب روڈیں بند, عوام مطلب بڑے پیمانے پر وہاں احتجاج کر رہی تھی. پہلے سے ہی مطلب جو ہے سہیل خان افریدی صاحب کی مطلب جو ہے وہ استقبال کی تیاریاں مکمل کر دی گئی تھی. منیر سہیل افریدی کے پہنچنے سے پہلے مطلب لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی 27 ستمبر کے اسلام آباد لانگ مارچ کی تیاریوں کے سلسلے میں بنیر کے لیے روانہ. یہ بنیر کے لیے وہ روانہ جب ہوئے نا اس سے متعلق بھی جو خبریں آئی اور اب وہ بنیر پہنچ چکے ہیں اور اس سے متعلق جو خبریں آ رہی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. وارداتوں سنیے. عمران خان نے کہا کہ میری آنکھ ٹھیک ہے اس لیے میرے بہنوں سے کہو میرے لیے آواز اٹھائے. فیصل خان جو ہے عمران خان نے کہا کہ میرے آنکھ ٹھیک نہیں ہے اس لیے جو ہے نا میرے بہنوں سے کہو کہ مطلب میرے لیے آواز اٹھائے. یہ جو ہے فیصل خان صاحب کی جانب سے یہ خبر دی گئی ہے کہ میرے مطلب بہنوں سے کہو. عمران خان صاحب نے کہا کہ میری آنکھ ٹھیک نہیں ہے اور میرے لیے آواز اٹھائے. اچانک سندھ سے نہروں کے خلاف اسٹیبلشمنٹ منصوبے پر عوام نکلنا شروع. تیسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے. احتجاج اور زرداری پیپلز پارٹی کی مکمل حمایت ہے. باقی سمجھ جائے کہ اچانک جو ہے نا اچانک سندھ میں نہروں کے خلاف اسٹیبلشمنٹ منصوبے پر عوام نکل آئی. نہروں کے معاملات میں جو اسٹیبلشمنٹ نے منصوبہ کیا تھا نا کہ مطلب جو ہے نا وہ پنجاب کے پانی پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, سندھ کے پانی پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. سندھ میں پہلی پانی کم ہے اور سندھ کے پانی کو مطلب ڈاکہ ڈال کر مختلف جگہوں پر لے جانے کی جو باتیں ہو رہی تھی اس پر عوام جو ہے نا وہ سڑکوں پر آ گئی. تو زرداری پیپلز پارٹی کی مطلب مکمل حمایت اس میں حاصل ہے. تو مطلب سمجھ جائے اس وقت تحریک انصاف احتجاج کی تیاریوں میں اور اس دوران جو ہے نا پانی کے خلاف ایک تحریک سندھ میں کڑی کر دی گئی. تو یہ تحریک کیوں کڑی کی گئی ہے یہ عوام کی مطلب جو ہے نا سوچ. عمران خان صاحب جو احتجاج کے معاملات جو مطلب جو ہے تیار خان صاحب کی رہائی کے لیے ہو رہے ہیں نا اس سے عوام کا مطلب جو ہے نا سوچ ہٹانے کے لیے نظر ہٹانے کے لیے تمام تر سوچ اس پانی کے خلاف جو ہے نا وہ مطلب ان تمام تر چیزوں میں لگانے کے لیے تمام تر کھیل رچایا جا رہا ہے کہ عوام خان صاحب کی رہائی پر مطلب جو ہے نا وہ فوکس نہ کرے. عوام اس طرف جو ہے نا عوام کی نظریں جم جائے جبکہ تمام تر اسٹیبلشمنٹ کی ملی بھگت مطلب ملی چال ہے. جب عمران خان کی بہنوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بتایا کہ عمران خان نے کہا کہ یہ میرے اوپر مطلب بہت ظلم کر رہے, مجھ سے وہ دیکھا نہیں گیا. نوجوان زوروں کا تار رونے لگا. مطلب جو ہے نا نوجوان چیخ کر رونے لگا. یہ ویڈیو جو ہے نا پوری قوم کی عکاسی کر رہی ہے. اس نوجوان کی ایک ویڈیو ہے جس میں نوجوان چیخ کر رونے لگا. انتہائی ترین جو ہے نا یہ ویڈیو آئی ہے. یہ پورے مطلب پاکستانیوں کی عکاسی کر رہی ہے. تو پاکستانیوں کے پاس دیکھیں ایک ہی چارہ ہے کہ پورے پاکستانی متفق و متحد نکلے خان صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے نا وہ کردار ادا کرے. جو ابھی مطلب جو ہے نا وہ احتجاج کی جو کال دی گئی ہے 26 ستمبر سے متعلق تو عوام جو ہے نا اس سے متعلق تیاریاں کرے اور عوام جو ہے نا عوام سڑکوں پر آئے اور پاکستان کو حقیقی معنی میں آزادی دلائی جائے. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. 27 ستمبر کے حوالے سے جو تمام تر چیز یاد رہے ہم نکلیں گے تو خان نکلے گا. بالکل تو لانگ مارچ 27 ستمبر بروز اتوار نعیم حیدر پنجوتا ہم نکلیں گے تو مطلب عوام نکلے گا. ایک پوسٹر بھی جاری کیا گیا. نعیم حیدر پنجوتا صاحب کہہ رہے کہ 27 ستمبر بروز اتوار کی جو لانگ مارچ ہے نا اس سے متعلق مطلب جو ہے نا جب ہم نکلیں گے تبھی عوام نکلے گی. یہ ان کی جانب سے انتہائی ترین بات کی گئی اور عوام کو مطلب جو ہے نا اس کے لیے اب کردار ادا کرنا ہوگا. عوام کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. دیکھیے اس وقت عوام کو تو انسان کا بچہ ہی نہیں سمجھا جا رہا. تو عوام کے پاس ایک ہی راستے کا عوام اٹھے اس موجودہ نظام پر چڑھ دوڑے. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ورنہ عوام اسی طرز عمل سے مرتی رہے گی, موت کی بید چڑھتی رہے گی. وہ ان کا پوچھنے آپریشن کیا جا رہا ہے کے پی اور بلوچستان میں جو ہے نا اور یہ کس لیے معدنیات عوام کے دشمن بنے ہوئے. پنجاب میں جو ہے نا کسانوں کا بیڑا غرق. سندھ کے اندر جو ہے تمام تر چیزیں کر دی گئی. سندھ میں پانی کی بہت بڑی قلت ہے اور اب پانی کے مسائل پر جو بات چل رہی تو عوام کا بیڑا ان لوگوں نے غرق کر دیا. عوام کو اپنی تمام تر نظریں جو ہے نا وہ مطلب 27 ستمبر کے احتجاج پر رکھنی چاہیے. جو ہے نا تمام تر فوکس اور ان تمام تر چیزوں سے باہر نکلنا چاہیے کیونکہ یہ تمام تر ایک کھیل ہے. عوام کا 27 ستمبر سے مطلب جو احتجاج کے معاملے اس سے مطلب یہ تمام تر نظریں ہٹانے کی ایک سازش کی جا
جا رہی تو عوام کو تمام تر فوکس 27 ستمبر پر رکھنا چاہیے اور عوام کو نکلنا ہوگا، پورے پاکستان کو نکلنا چاہیے تاکہ پاکستانیوں کو حقیقی معنی میں آزادی مل سکے، تاکہ پاکستان آزاد ہو سکے اور پاکستانی اپنے فیصلے خود کر سکے۔ یہ انتہائی ترین بات ہے۔ تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔